پیغمبر کی خدا خیر کرے، خدا خیر کرے، خدا خیر کرے۔ تشنا لب مارا نہ جائے کہیں مقتل میں غریب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے۔ اور کے سچ بولے مسلم پیغمبر کی خدا خیر کرے، خدا خیر کرے، خدا خیر کرے۔ خون میں ڈوبے ہوئے لفظ ہے ظاہر اس میں، جیسے مقتل کے سمائے ہو مناظر اس میں۔ ایسا لگتا ہے بہت شمر کا خنجر ہے قریب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے۔ اور کے سچ بولے مسلے پائے رو رو کے حبیب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے۔ شبیر کے خط کا مضمون، ہاں برستا ہوا منظر ہے کہ پس منظر خون۔ سر جدا کرنے کو تیار ہے مقتل میں رقیب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے۔ اور کے سچ بولے مسلم پیغمبر کی خدا خیر کرے، خدا خیر کرے، خدا خیر کرے۔ رکے فرماتے ہیں سامان سفر کا ہو تمام، ہے آقا پہ فدا ہونے کو بے چین غلام۔ زندہ شبیر رہے اور ہو مجھے موت نصیب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے۔ اور کے سچ بولے مسلے پائے رو رو کے حبیب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے۔ یہ خط میں لکھنا، بحر امداد اگر آنا تو جلدی آنا۔ بیٹھا جاتا ہے یہ دل دیکھ کے فقرہ ہے عجیب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے۔ اور کے سچ بولے مسلے پائے رو رو کے حبیب، پیغمبر کی خدا خیر کرے، خدا خیر کرے، خدا خیر کرے۔ گرتے پڑتے ہوئے پہنچے جو سرے کرب و بلا، روئے دل تھام کے جو دشت کا منظر دیکھا۔ فوج لاکھوں کی نظر آتی ہے ساحل کے قریب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے۔ اور کے سچ بولے مسلے پائے رو رو کے حبیب، اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے، خدا خیر کرے۔
کوئی تیر لیے ہے نشانے پہ سبھی خیمہ شبیر لیے مسکراتے ہیں سب انعام کے لالچ میں رقیب اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے اور کے خط بولے مصلی پائے روزوں کے حبیب اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے حبیبہ جو نزدیق امام بولی فیضا تمہیں زینب نے بھی بھیجا ہے سلام گر پڑے کہتے ہوئے خاک پہ یہ رن میں حبیب اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے اور کے خط بولے مصلی پیغمبر کی خدا خیر کرے خدا خیر کرے خدا خیر کرے دل پہ کیا گزری حبیب ابن مظاہر جانے کس طرح حال یہ معیار مدثر جانے پڑھ نہیں سکتا یہ منظر کوئی شاعر یا خطیب اے فرزند پیغمبر کی خدا خیر کرے اور کے خط بولے